عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا مکی دور، اور مکی دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے تین مراحل: ایک مرحلہ خاموش دعوت، دوسرا مرحلہ خاموش دعوت 3 سال تک، چوتھے سال سے علل اعلان دعوت کا اعلان کیا جاتا ہے، اور یہ سلسلہ چلتا ہے 10ویں سال تک۔ 10ویں سال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی کا مرحلہ، جو بیرون ممالک طائف اور دوسرے ملکوں میں اور دوسرے شہروں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا سلسلہ چلتا ہے۔ کل کے سبق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خفیہ دعوت پہ بات ہماری ختم ہوئی، اور خفیہ دعوت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والوں کی تعداد تقریباً 40 کے قریب ہوئی۔ جب چوتھا سال شروع ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو وحی نازل ہوئی وہ یا ایھا المدثر یہ والی ہیں، اور ساتھ میں فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، کہ آپ اپنے کام کو اور اپنی بات کو بلند کریں، مشرکین کی پرواہ کسی قسم کی آپ نہ کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھلم کھلا اعلان کر دیا۔ اب اعلان ہونا تھا مکہ المکرمہ میں، ایک بہت بڑا محاذ کھڑا ہوا اور ایک بہت بڑی جنگ جو ہے وہ شروع ہو چکی۔ اب وہ اس چیز کو کہتے تھے، یہ کیسے ہو سکتا ہے، اجعل الآلیت الہا واحدا، ایک الہ ہمیں بنا دیا، ہمارے لیے ایک خدا بنا دیا، ان ھذا لشیء عجاب، یہ تو بڑی تعجب خیز بات ہے، کہ عجیب سی بات ہے کہ ہر کام کو صرف ایک الہ کیسے کر سکتا ہے، یہ سمجھ میں آنے والی چیز نہیں ہے۔ تو اب یہ ہے کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی ماننے والے ہیں ان کے خلاف محاذ کھڑے کر دیے۔ اب کس قسم کے محاذ تھے؟ یہ والا جو دور ہے اس کے مختلف پہلو ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ دشمنان اسلام، ان کے ساتھ قرآن عزیز نے کیسے ان کو پکڑا اور ان کا احوال قرآن عزیز نے کیسے بیان کیا۔ دوسرا یہ ہے کہ مجموعی طور پر وہ قرآن عزیز کو اور مسلمانوں کو دبانے کے لیے کیا کچھ کرتے تھے۔ ایک طریقہ تو ان کا یہ تھا کہ وہ استہزاء اور تحقیر اور تکذیب کیا کرتے تھے، مذاق اڑایا کرتے تھے۔ وقالوا یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر انک لمجنون، اب یہ مذاق اڑاتے تھے، یہ تو پاگل اور دیوانے ہیں کہ ایک الہ پہ ہمیں جمع کرنے لگے ہیں۔ اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا اِنَّا لَمَبْعُوثُونَ، کیا ہم مٹی سے مٹی جب بن جائیں گے، ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، پھر دوبارہ سے ہمیں کھڑا کر دیا جائے گا،
ان هذا لشيء عجاب, بڑی ہی تعجب خیز بات ہے, یہ ماننے کو تیار نہیں. اب طنز کیا کرتے ہیں, استہزاء کرتے ہیں, تحقیر کرتے ہیں. قرآن عزیز کی آیات اور بھی بہت زیادہ اس کے اوپر آتی ہیں. دوسرا طریقہ ان کا کیا ہے, شکوک و شبہات ڈال رہے ہیں, باتوں کو وار رہے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ ایسے ہی وہ کرتے ہیں, ایسے ہی بات کر رہے ہیں. ان الذين اجرموا كانوا من الذين امنوا يضحكون واذا مروا بهم يتغامزون, کہ مذاق ٹھٹھا بھی ہے, ساتھ میں شکوک و شبہات بھی ڈال رہی ہیں کہ بات نہیں ہے, ایسی نہیں ہے, ویسی بھی نہیں ہے. اور ان کے طریقے میں شکوک و شبہات کیسے ڈالا کرتے تھے, اب صبح صبح ایمان لے آؤ, مدینۃ المنورہ میں بھی اس کی تفصیل آتی ہے. مجموعی طور پر صبح صبح ایمان لے آؤ, اور ایمان لانے کے بعد شام تک کہنا کہ بھئی یہ دین بڑا بہترین ہے, میں سمجھ چکا ہوں. شام کو دوبارہ آپ کافر بن جانا اور کہنا کہ میں جب ان کی گہرائی تک پہنچا ہوں تو یہ اسلام وہ نہیں ہے جو میں نے قبول کیا تھا. شکوک و شبہات ڈالے جا رہی ہیں تاکہ بات ان کی نہ مانی جائے. اب یہ ہے کہ تیسرا ان کا واقعات, قرآن کی جتنی بھی تعلیمات کو وہ کیا کہتے, ان ھذا الا اساطیر الاولین, یہ پچھلے لوگوں کے افسانے ہیں, کہانیاں ہیں, یہ کچھ بھی نہیں ہے. اور اس کے لیے لوگ اس کے مقابلے میں نضر بن حارث وغیرہ آ کر کتابیں لے کر آتے اور لوگوں کو آ کے پڑھاتے کہ اس کے مقابلے میں یہ چیز ہے, اس کے مقابلے میں یہ چیز ہے. ایک اور کیا, سودے بازی, لین دین کر لیں, کچھ لے لیں, کچھ دے دیں, کہ کچھ آپ ہمارے بتوں کی مان لیں, کچھ ہم آپ کے بتوں کی مان لیتے ہیں. تو قرآن عزیز نے واضح طور پر ان کی اس بازی کو بھی نہیں جیتنے دیا, یہ کام بھی ان کا نہیں چلنے دیا. قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ, کہ تمہاری بات نہیں مانیں گے. لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ, تمہارا دین تمہارے پاس, میرا دین میرے پاس. یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو میں شریک ٹھہراؤں یا اللہ کے ساتھ کسی اور کو میں الہ تصور کروں. ان کے تمام محاذ قرآن عزیز نے اس طرح سے بیان کیے. اب یہ ہے کہ کچھ افراد اس دور میں ایسے تھے جنہوں نے مسلمانوں کو بہت ہی زیادہ تنگ کیا, اور مسلمانوں کے لیے انہوں نے دشمنی کے لیے اپنی زندگی کو وقف کیا ہوا تھا. اس میں پہلے نمبر پر ابو الجہل بن ہشام ابو الحکم جس کو کہا کرتے تھے, اس کا نام ابو الحکم. ابو الحکم کا مطلب یہ ہے کہ حکمت اور دانائی کا باپ, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, ابو الحکم نہیں ہے, یہ ابو الجہل ہے, جہالت اور نادانی کا یہ باپ ہے, کہ وہ سب سے بڑا جاہل ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ پہچانے, وہ سب سے بڑا جاہل ہے ابو جہل, اس لیے اس کو فرمایا. اس کے لیے قرآن عزیز نے کہا کرتا تھا انا عزیز کریم, میں عزت والا بھی ہوں اور غلبے والا بھی ہوں اور بامکرم بھی ہوں. قرآن عزیز نے اس کو بیان کیا, ان شجرت الزقوم طعام الاثیم, اس کے لیے جو ہم نے کھانا تیار کیا ہے وہ شجرت الزقوم ہے. شجرہ وہ درخت ہے, زقوم کا وہ کیا چیز ہے, طعام الاثیم, گناہگاروں کے لیے وہ کھانا ہے. وہ یوں ہی سامنے رکھے گا, اس کا چہرہ سارا کا سارا اس شجرہ اس کھانے کے اندر آ کے گر پڑے گا, پھر وہ اس کو پیے گا, پیتے ہی اس کے پیٹ کا جتنا بھی نظام ہے وہ پیشاب کے راستے سے نیچے کو نکل جائے گا, اور اس وقت اس کو ذق انک انت العزیز الکریم, آج چکھو, تو کہا کرتا تھا کہ میں عزیز ہوں, میں کریم ہوں, آج تیرا یہاں پر پتہ چل رہا ہے. اس کو اللہ جل جلالہ نے اس کے بارے میں یہ قرآن عزیز اتارا. اب یہ ہے امیہ بن خلف, یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو علل اعلان گالیاں دیا کرتا تھا, علل اعلان برا بلا کہا کرتا تھا, قرآن عزیز نے اس کے بارے میں بھی اتارا. بنیادی طور پر اس کو نقشہ صرف یہ مکی زندگی کا یہ والا دور ہے,
یہ اگر آپ اکیلے میں مطالعہ کریں یا ویسے سنیں، ایک دفعہ دانتوں کو پسینہ آ جاتا ہے، صحابہ اکرام کے ماتھے اور ان کے قدموں میں اپنی جانیں نشاور کرنے کو دل کرتا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جسم عطر کے ایک ایک بال پہ لاکھوں اور کروڑوں جانیں قربان کرنے کو دل کرتا ہے کہ ان ایام میں اور ان حالات میں ان لوگوں نے کیسے مقابلہ کیا ہوگا، کیسے سینے انہوں نے کھولے ہوں گے اور کیسے انہوں نے وہ کیا۔ یہ بڑا ہی کھٹن اور بڑا ہی مشکل اور بڑی ہی عجیب گھاٹی ہے جس سے یہ صحابہ کرام گزرے۔ آخر میں آپ کو نتیجہ ملے گا اور تسلی بھی ملے گی، نتیجہ بھی ملے گا تسلی بھی ملے گی۔ وہ یہ ہے کہ آخر تک آج کا سبق وہی چلنا ہے، تسلی یہ ملے گی کہ اسلام اگر اتنی مشکل گھاٹی سے نکل کے آ چکا ہے تو اس اسلام کو قیامت کی صبح تک کوئی دبا نہیں سکتا۔ اتنی مشکلات اسلام پہ دوبارہ کوئی نہیں آنی، کوئی ڈال ہی نہیں سکتا۔ امیہ بن خلف علل اعلان گالیاں دے رہا، اس کے جواب میں قرآن عزیز بولا، وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَا الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَا يَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَا كَلَّا لَيُنْبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةُ نَارُ اللَّهِ الْمُوقَدَةُ الَّتِي تَطَّلِعُ عَلَى الْأَفْئِدَةِ۔ یہ شخص اور اس جیسے جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نازیبا الفاظ استعمال کرتے ہیں، ایسی آگ میں جائیں گے جو آگ جسموں سے شروع نہیں ہوگی، اس کی ابتدا دل سے ہوگی، دل سے بھڑکے گی پھر جسم کو لگے گی۔ نار اللہ الموقدہ التي تطلع على الافئدہ۔ ابی بن خلف آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، طنز کر رہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور طنز کر رہا۔ طنز کس چیز کا کر رہا؟ قبرستان گیا، قبرستان سے ہڈیاں لی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے، آپ کے آیا اور ہڈیوں کو یوں مسلا، مسلنے کے بعد چھو کیا، اب ربک یستطیع ان یحیی هذه العظام، کیا آپ کا رب اس چیز کی قدرت رکھتا ہے کہ ان ہڈیوں کو دوبارہ سے وہ زندہ کر دے۔ وضرب لنا مثلا ونسی خلقا قال من يحيي العظام وهي رميم وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا۔ ان کو یہ بتا دیں کہ ہمیں مثالیں دیتا ہے کہ ان بوسیدہ ہڈیوں کو دوبارہ کون زندہ کرے گا، اس سے یہ پوچھے کہ آپ کو ایک نطفے سے کس ذات نے بنایا ہے۔ جو ذات ایک نطفے سے ایک انسان بنا سکتی ہے، وہ ذات ایک ذرے سے دوبارہ سے اس انسان کو بنا سکتی ہے۔ پھر اللہ جل جلالہ نے عقلی دلیل دی، عرب لوگ دو درختوں کو استعمال کیا کرتے تھے، ایک کا نام مرخ اور ایک کا نام عفار، ایک کو کہتے تھے نر، دوسرے کو کہتے تھے مادہ، ایک کو دوسرے کے اوپر یوں رگڑتے تھے اندر سے آگ نکلتی تھی۔ الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا، اپنے آنکھوں سے تم دیکھتے ہو درخت کو، دوسرے ایک درخت کی ٹہنی دوسرے درخت کی ٹہنی پہ رگڑتے ہو، اس میں سے پانی کے قطرے گر رہے ہوتے ہیں۔ جو ذات پانی میں سے آگ نکال سکتی ہے، وہ ذات ان دوبارہ ان بوسیدہ ہڈیوں کو دوبارہ جان بھی دے سکتی ہے۔ عقبہ بن معیط، اس کے بارے میں قرآن عزیز نے، یوم یعض الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا۔ یہ کون آدمی ہے؟ عقبہ بن معیط، دوست کی وجہ سے اسلام نہیں لایا، اسلام دوست کی وجہ سے نہیں لایا۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ یہ وہ شخص اور اس جیسے وہ شخص جو دوستی کو آگے رکھتے ہیں اسلام کو آگے نہیں رکھتے، ان کا کیا ہوگا؟ یوم یعض الظالم علی یدیہ، جہنم کو دیکھے گا، جہنم کی ہولناکی دیکھے گا، وہاں کے انگارے اور چیخ و پکار کو سنے گا، وہاں کا دھواں اور ہاؤ اور ہود کو سنے گا، تو پھر کیا ہوگا؟ ہاتھ کو کاٹے گا۔ جیسے پریشانی میں بندہ بیٹھا ہوتا ہے یوں کر کے بیٹھا ہوتا ہے، یا یوں کر کے بیٹھا ہوتا ہے، پینسل ہو تو اس کو دبا دیتے ہیں کہ یہ فطرت ہے۔ اب وہ فطرت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نقشہ کھینچا
کہ یہ ظالم قیامت کے دن اپنے ٹھکانے کو دیکھ کے یوں اپنی انگلی کو اپنے منہ میں لے جائے گا اور کونی تک اپنا سارا جسم کھا جائے گا، اس کو پتہ بھی نہیں چلے گا، کہے گا ہے کاش کہ میں اس دوست کی بات کو نہ مانتا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ہی مان لیتا۔ ولید بن مغیرہ یہ سارے اس کے بارے میں انہ فکر وقدر ثم قتل کیف قدر، اس نے اس کی تفصیل مزید بھی آ رہی ہے، اس نے سب کو جمع کیا تھا، جمع کرنے کے بعد اس نے کہا کہ بتاؤ حج کا زمانہ، اس کے بعد میں اسی طرف بھی آ رہا ہوں، اس نے کہا تھا کہ حج کا زمانہ ہے، مجھے بتاؤ کہ کون سا جملہ ہم ان کے لیے کہیں کہ یہ کاہن ہے، یہ شاعر ہے، یہ کیا ہے۔ اللہ پاک نے پورا نقشہ کھینچا کہ اس نے سوچ کے بتایا کہ یہ ہے، یہ بھی دیکھتے ہی آگ میں جائے گا اور دشمنان اسلام سارے کے سارے آگ میں ہی جائیں گے۔ نضر بن حارث، عاص بن وائل بہت بڑا تاجر تھا، نضر بن حارث بہت بڑا تاجر، شام سے لڑکیاں لے کے آتا تھا اور شام سے کتابیں لے کر آتا تھا اور لوگوں کو آ کے بتاتا تھا کہ جیسے رات کو تم قرآن مجید سنتے ہو ایسے میں بھی تمہیں کہانیاں سناؤں گا، جیسی کہانیاں ان کی ہیں ویسی کہانیاں میری ہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ، لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو لغویات اور فضول چیزیں خرید کر لاتے ہیں، باطل کا شروع سے یہ ہتھ گنڈا رہا کہ وہ لڑکی سے، وہ مال سے، وہ شکوک و شبہات سے اسلام کے اوپر اور اسلام کی تعلیمات کے اوپر کیچڑ اچھالنے کی وہ کوشش کرتا ہے، شروع سے یہ ایسے کرتے آ رہے ہیں۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جو مخلص لوگ ہیں وہ ان چیزوں سے کبھی بھی متاثر نہیں ہوتے۔ اب دوسرا پہلو ایک اور ہے، یہ دشمنان اسلام کا پہلو اس زمانے میں، یہ زمانہ کتنا چلتا ہے، یہ 4 سال سے 10 سال تک، 4 سال سے 10 سال تک۔ اب یہ ہے کہ دشمنان اسلام کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایک چیز کے اوپر ان کی پکڑ کی اور مسلمانوں کو تسلی دی، مسلمانوں کو تسلی دی۔ دوسری طرف کون ہیں؟ دوسری طرف وہ مسلمان ہیں، تہذیب المسلمین کے نام سے عنوان آتا ہے کہ کون سے مسلمان ہیں، کن کن کو کیسے کیسے تکلیف دے دی گئی اور دی گئی۔ بلال رضی اللہ عنہ ہے، اب سمیہ رضی اللہ عنہ ہے، خواب بن ارت ہیں، اب یہ وہ صحابہ ہیں ان کو جتنا بھی ابو جہل مارتا، دوسرا مارتا، ہشام مارتا، مار مار کے تھک جاتے ہیں، لیکن یہ احد احد کہتے، کبھی بھی اپنی زبان سے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم سوچ کے بتاتے ہیں، کبھی بھی تاریخ میں یہ نہیں ملتا تو انہوں نے یہ کہا ہو کہ ٹھہر جائیں میں آپ کو بتاتا ہوں یا کہتا ہوں، ایک بات پہ ڈٹے رہے کہ ان الایمان اذا خلط بالیقین بالقلب یصنع العجائب، کہ ایمان جب ایمان دل کے اندر چلا جاتا ہے تو پھر عجیب و غریب پہاڑ کھڑے کر دیتا ہے کہ ایمان سے بندہ آگے پیچھے کسی صورت میں نہیں ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے اوپر جب سلسلہ اتنا زیادہ ہوا اور 4 سال سے شروع ہوا، 5ویں سال کے درمیان اور 6ٹے سال کے آخر تک شباب تک پہنچا، بہت ہی زیادہ پہنچا۔ اب یہ ہے کہ اس چیز پر مجبور ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کو کسی کہیں اور جانے کی اجازت دیں۔ 5ویں ہجری ہے، یہ 4تھی ہجری کے میں نے 5ویں نبوی ہے اور نبوت کا 4تھا سال میں نے آپ کے سامنے بیان کیا، اب 5واں سال شروع کرنے لگے ہیں۔ 5واں سال ہے، 5ویں سال کا درمیان اور بالکل جو آخر ہے، مسلمانوں کے لیے مشکلات اور مسلمانوں کے لیے عذاب اور مسلمانوں کے لیے جو رکاوٹیں ہیں وہ بہت ہی زیادہ بڑھ جاتی ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا ہوا تھا کہ حبشہ کا جو بادشاہ ہے نجاشی، وہ بہت ہی نرم دل ہے، وہ بہت ہی نرم دل ہے، تو کچھ اصحاب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ لوگ چلے جائیں حبشہ اور اللہ کے راستے میں ہجرت کریں اور سارا کچھ چھوڑ دیں۔ تفرقوا فی الارض فان اللہ سیجمعکم، زمین میں تم پھیل جاؤ، اللہ جل جلالہ تمہیں دوبارہ سے جمع کریں گے۔ قالوا اين نذهب، کہا کہ کہاں جائیں، فقال اشارہ ہونا الی الحبشہ، حبشہ کی طرف اشارہ کیا کہ آپ لوگ وہاں پر چلے جاؤ۔ اب یہ تھوڑے سے لوگ جاتے ہیں، پہلی یہ ہجرت ہے، اس میں تھوڑے سے لوگ جاتے ہیں جس میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بھی ہوتے ہیں اور 12 افراد ہیں اور 4 عورتیں ہیں، حبشہ کی طرف جاتے ہیں، 12 افراد ہیں، 4 عورتیں ہیں، یہ حبشہ کی طرف جاتے ہیں، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اور حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا بھی ساتھ ہوتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام
اور حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اگر کسی نے اپنی گھر والی کے ساتھ ہجرت کی ہے تو وہ عثمان رضی اللہ عنہ ہیں۔ انہوں نے ہجرت کی اور حبشہ میں چلے گئے۔ حبشہ میں جب پہنچے تو وہاں پر ان کو بہت فراوانی ملی، ان کا استقبال بھی ہوا، وہ اچھا انسان تھا، اس نے ان لوگوں کو ان کی خدمت بھی کی۔ وہاں پر ان کو ایک خبر پہنچی۔ خبر کیا پہنچی؟ کہ یہ لوگ مذاق اڑایا کرتے تھے سجدے کا بھی، سجدے کا بھی مذاق اڑایا کرتے تھے، کہا کرتے تھے کہ ان کا جسم کا جو اوپر کا حصہ ہے یہ آسمان کی طرف ہوتا ہے، اور اس پہ بھی مذاق اور طنز کیا کرتے تھے۔ اور بعض اوقات آ کر کہا کرتے تھے ہم ایمان تو لائیں گے لیکن یہ ہے کہ جس طرح تم لوگ الیاد والامان اپنے جسم کا پچھلا حصہ اوپر کو کرتے ہو، اس طرح ہم کرنے والے نہیں ہیں، ہم غیرت مند ہیں، اللہ پاک کی ذات غنی ذات ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ میں تشریف ہوتے ہیں، حرم میں آتے ہیں، پڑھتے ہیں وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى، ساری سورت پڑھتے ہیں۔ عرب لوگ ترجمہ جانتے تھے اور قرآن عزیز کی تاثیر تھی کہ ایک لفظ کسی کے کان میں پڑ جاتا تھا اس کو جھنجھوڑ کے رکھ دیتا۔ سارے سردار حرم میں موجود ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرما رہے ہیں، سب کے اوپر سناٹا چھایا، ایسا سناٹا چھایا کہ حواس باختہ ہو گئے، انہیں پتہ ہی نہیں کہ ہم کھڑے ہیں۔ فَاسْجُدُوا لِلَّهِ وَاعْبُدُوا، آخر میں سجدہ واجب آتا ہے، اللہ کے لیے سجدہ کرو اور عبادت کرو۔ بے ساختہ سارے سردار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدے میں گر گئے، سارے ہی سجدے میں گر گئے۔ اور یہ سجدے کی خبر حبشہ تک پہنچی کہ یہ سارے لوگ سجدے میں گرے، اور انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ لوگ سارے ایمان لے آئے، کہ سجدہ وہ بندہ کرتا تھا جو ایمان لاتا تھا، ایمان تو نہیں لائے تھے، جو طنز کیا کرتے تھے اللہ پاک نے ان کو کر کے دکھا دیا کہ ہم چاہیں تو تمہارے طنز کو یوں بھی جواب دے سکتے ہیں، سب نے سجدہ کیا۔ یہ حبشہ میں جو لوگ گئے ہوئے تھے انہوں نے سمجھا کہ یہ سردار جو ہمارے راستے کی رکاوٹ تھے، اینٹ تھے، پتھر تھے، کانٹے تھے، یہ سارے ایمان لا چکے ہیں تو واپس چلتے ہیں۔ مکہ کے قریب جب واپس پہنچے تو پھر ان کو پتہ چلا تو وہ ویسے ہی سجدہ تھا، یہ ایمان نہیں لائے۔ کچھ لوگ چھپ چھپا کے مکہ المکرمہ میں آ گئے اور کچھ لوگ دوبارہ سے پھر واپس چلے گئے، وہ واپس نہیں آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر انہوں نے بتایا کہ ایسے ایسے وہ آدمی تھا اور ایسے اس نے ہماری خدمت گزاری کی اور ہمارا اکرام کیا اور ہمارے ساتھ حسن سلوک کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری ہجرت کی بھی اجازت دے دی کہ آپ میں سے جو کوئی جانا چاہتے ہیں تو اب دوبارہ بھی چلے جائیں۔ دوبارہ جب ہجرت ہوتی ہے تو اس میں 83 مرد ہیں اور 18 عورتیں ہیں جو ہجرت کرتی ہیں حبشہ کی طرف۔ حبشہ کی طرف جب ہجرت ہوتی ہے کہ اتفاقی طور پر جب یہ بندرگاہ جدہ پہ پہنچتے ہیں تو وہاں پر کشتی تیار ہوتی ہے، فوراً سے پہلے جو ہے وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ قریشیوں کو پتہ چلتا ہے یہ کیا ماجرا، وہاں جائیں گے فراوانی سے رہیں گے، خوشحال رہیں گے، یا یہ ہے کہ کوئی طاقت بن کر پھر ہمارے اوپر آ کر ٹوٹ پڑیں گے، تو ان کا راستہ روکو اور وہاں جا کر ان سے جا کر بات کرو۔ اب قریش کا ایک وفد تیار ہوا اور سفارت کے جو فرائض انجام دینے تھے وہ عمر بن عاص اور عبداللہ بن ربیعہ تھے، یہ ان لوگوں کو کہا کہ آپ نے جا کر ان سے بات کرنی ہے۔ اب بات کے لیے یہ وہاں پر پہنچے اور وہاں پر جا کے نجاشی سے بات کی۔ کچھ غلام لوگ ہیں، نادان لوگ ہیں، اپنی قوم سے لڑ کر آپ کے ملک میں آ چکے ہیں، وہ سارے کے سارے ہمارے باغی ہیں، ہمارے حوالے کر دو اور ہم جانے اور وہ جانے۔ تو نجاشی نے کہا کہ اس بات کی گہرائی تک میں جاؤں گا اور اس کا جانچ پڑتال کروں گا اور اس کی حقیقت میں جانچ پڑتال کے بعد ہی آپ سے بات کروں گا۔ تو ان کو بلاوا آیا کہ نجاشی دربار میں بلا رہا، سب نے مشورہ اور میٹنگ کی کہ کیا بات کی جائے اور کیسے بات کی جائے۔ صحابہ اکرام تھے، کہا کہ بات وہ کریں گے جو سچی ہوگی اگرچہ ہماری گردنیں اتار دی جائیں، سچ کہیں گے۔ حضرت جعفر رضی اللہ عنہ نے نجاشی کے سامنے تقریر کی، اے بادشاہ، یا ایہا الملک، ہم سب جاہل تھے، ناداں تھے، ہم بتوں کی پوجا کیا کرتے تھے، ہم مردار کھایا کرتے تھے، خون چبایا کرتے تھے، ہم میں سے طاقت والا غریب کو کھا جاتا تھا، ہم میں سے طاقت والا ہر ایک یتیم کا مال کھا جایا کرتا تھا، ایک اللہ کی عبادت کا حکم دیا، بت پرستی سے انہوں نے ہمیں منع کیا، صلہ رحمی کا حکم دیا، رشتہ داروں کے حقوق بتائے، ہمسایوں کے حقوق بتلائے، رہن سہن کی زندگی بتلائی،
ہم ان کی اطاعت کرتے ہیں اور رب کی عبادت کرتے ہیں، اس کے علاوہ ہم کچھ بھی نہیں کرتے۔ کہا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ عیسیٰ علیہ السلام، کیونکہ یہ عیسائی ہیں، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آپ لوگ کیا کہتے ہو؟ حضرت جعفر رضی اللہ عنہ نے سورۃ مریم کا ایک رکوع پڑھا، کافہ یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا، ایک رکوع ابھی پڑھا ہی نہیں تھا، نجاشی زارو قطار رونا شروع ہو گئے۔ بڑی داڑھی تھی اس کی، سینے تک اس کی داڑھی تھی، ساری داڑھی رونے سے وہ تر ہو گئی۔ کہا کہ یہ وہی نور ہے جس مشکات اور جس چراغ سے یہ نور آیا ہے، اسی چراغ سے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نور ملا تھا، آپ لوگ سچے ہو۔ ان کو کہا کہ یہاں سے بھاگ جاؤ، اپنے تحفے بھی اٹھاؤ اور اپنی چیزیں بھی اٹھاؤ، یہاں سے چلے جاؤ۔ دوسرے دن یہ نہیں گئے، بڑے ذہین اور فطین تھے، کہا کہ یہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں نازیبا الفاظ کہتے ہیں۔ دوبارہ بلایا گیا، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں عقیدہ پوچھا گیا، کہا کہ وہ اللہ کے بندے ہیں۔ حضرت جعفر رضی اللہ عنہ دوبارہ کھڑے ہوئے، وہ اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے کلمہ اور روح ہیں، اللہ کے رسول تھے، اب یہ ہمارے والے اللہ کے رسول ہیں، ہمارا عقیدہ یہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا۔ کہا کہ یہ بات بھی بالکل آپ نے سچی کی، وہ اللہ کے رسول تھے، اب اگر ہیں تو وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ اب یہ ہے کہ یہ قریشی لوگ بڑے پریشان ہوئے کہ ہماری بات آگے بھی نہیں چلی۔ اب واپس آتے ہیں ابو طالب کے بعد وفد لے کر، ابو طالب کے پاس پہلے شروع میں بھی آتے ہیں، 6 نبوی کو نبوت کے 6ٹے سال جب مایوس ہو چکے ہوتے ہیں کہ اب پیچھے سے کہیں بھی بات نہیں بنی، تو اب یہ ہے کہ جو ابو طالب ان کی کفالت کرتے ہیں ان سے آ کر بات کرتے ہیں۔ آ کر آتے ہیں، کہتے ہیں کہ آپ کے بھتیجے نے ہمیں بہت پریشان کیا اور آپ کے بھتیجے کا علاج ہمارے پاس ہے، وہ یہ ہے کہ ہم سارے ایک ساتھ ہو کر آپ کے پورے خاندان کو ختم کر دیں گے، یا اپنے بھتیجے کو روک دو۔ ڈر گئے ابو طالب کہ یہ کیا بات ہوئی، سارا عرب میرے خلاف ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب نے بلایا، کہا کہ بھتیجے یہ سارے سردار آئے ہیں، 25 کے قریب ہیں، یہ سردار آئے ہیں، وقتاً جو تعداد اوپر نیچے بھی ہوئی ہے، یہ سارے سردار آئے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں، بھتیجے میرے اوپر ہاتھ جوڑے، میرے اوپر اور اپنے اوپر ایسا بوجھ مت ڈالیو جس کا وزن ہم اٹھا نہ سکے، تو کچھ آپ کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لو ان الشمس وضعوا علی یمینی والقمر علی یساری، اے چچا یہ لوگ میرے ہاتھ پہ سورج اور چاند بھی رکھ دیں، جو میرے رب کا پیغام ہے یہ پہنچا کے رہوں گا، ان کی کسی بات کو نہیں مانوں۔ اس وقت جب دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں پانی تھا، تو حمیت اور غیرت جو ہے ابو طالب کی جاگی اور اس نے ابیات اور اشعار کیے، لن یصلوا الیک بجمعہم حتی اسود فی التراب دفینا فاستع بامرک وامر بامرک فاستع بامرک ما علیک عضاضۃ وابشر وقر بذاک منک عیونا، اے بھتیجے جو پیغام آپ کو دیا گیا اس کو بلند کرتے رہیے، میں آپ کا ساتھ دوں گا یہاں تک کہ میں دفن ہو جاؤں۔ تسلی دی۔ قریش نے جب یہاں سے واپس گئے تو پھر ایک اور آ کے پتہ پھینکا، تھوڑی دیر کے بعد جب مصروف ہوئے تو پھر ایک اور آ کے پتہ پھینکا، کہا کہ ایسے ہے کہ آپ کو اگر یہ بات سمجھ میں آنے والی نہیں ہے تو پھر ہم آپ کے ساتھ ایک اور معاہدہ کرتے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد، مشاورت کے بعد، یہ سردار دوبارہ آ گئے۔ اب دوبارہ جب آتے ہیں تو عمارہ نامی ایک آدمی، ولید بن مغیرہ کا ایک لڑکا ہے، اس کو لے کر آئے، اس کو آ کر کہا کہ ان کے سامنے بٹھا دیا کہ یہ عمارہ ہے، بڑا خوبصورت ہے اور عرب میں ہمارے ہاں بہت ہی خوبصورت ہے، سمجھدار بھی ہے، یہ بچہ اور نوجوان لے لیں دیت میں، ایڈوانس میں، اور اپنا بھتیجہ ہمیں دے دیں۔ لوگوں نے کہا، ان کے دوسرے قریشیوں نے کہا، بات تو بالکل ٹھیک ہے، یہ عجیب سی بات ہے کہ دیت بعد میں ہم نے وصول کرنی تھی، وہ دیت پہلے سے ہی دے رہی ہیں اور آپ جو ہے وہ اپنا بھتیجہ دے دیں۔ اس پر کیا ہوا، ابو طالب کی حمیت اور غیرت دوبارہ سے جاگی، کہا کہ کیسی بات کرتے ہو کہ میں آپ کا بچہ
اور آپ کو نوجوان پالوں پوسوں اور اپنا پلا ہوا بھتیجا آپ کے حوالے کر دوں، یہ کسی صورت میں نہیں ہو سکتا، اپنا بھتیجا میں حوالے آپ کے نہیں کروں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کو مشقت میں، مشکل میں ڈالتے ضرور ہے، لیکن تنہا نہیں چھوڑتے، تنہا کبھی بھی نہیں چھوڑا اور چھوڑتے بھی نہیں ہیں۔ اب کیا ہوا کہ یہی دن ہے، نبوت کا چھٹا سال ہے، اب سارے پریشان ہیں اور مسلمانوں کو جکڑا جا رہا، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی دست درازی پہ اترے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ براہ راست جو لڑائی کے واقعات ہیں وہ بہت کم ہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی فطری وجاہت اور روب جو تھا وہ ان کو قریب نہیں آنے دیتا تھا، لیکن جو بہت ہی زیادہ لعین ہوتے تھے وہ آگے آ جاتے تھے۔ ابو لہب کا بیٹا عتیبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا اور جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کرتا پھاڑا، علیاذ والامان چہرہ انور پر تھوکا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو اللہ پاک نے حفاظت فرمائی، تھوک پہنچانے نہیں دیا، نہیں پہنچا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا کی، یا اللہ اپنے کتوں میں سے کوئی کتا بھیج جو اس کو ذبح کرے اور اس کا سر کاٹ دے۔ اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا تھا اور عتیبہ کا یقین کرنا تھا کہ مجھے کوئی کتا ہی کاٹے گا۔ اب اس وقت سے اس نے اپنے چوکیدار بڑھا دیے، شام کے سفر پہ جا رہا، مقام زرقہ پر جب پہنچا، رات کا وقت ہے، سارے لوگ اپنے جانوروں کے ساتھ اور سارے لوگ اپنی تلواروں کے ساتھ اس کی حفاظت کیا کرتے تھے، اور پھر بھی رات میں نہیں سوتا تھا، کہتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ کوئی کتا تمہیں کھائے گا، میں تمہیں کہہ رہا ہوں کہ مجھے کوئی کتا ہی کھائے گا، کوئی جانور ہی کھائے گا۔ لوگوں نے کہا کہ سردار ہو، کیا کہتے ہو، اور اپنی جلد میں اور طاقت میں اور اپنی قوت میں اپنی سرداری تو دکھاؤ۔ کہا نہیں، ہمیں پتہ ہے وہ شخص جو کہتا ہے وہ ہو کر ہی رہتے۔ رات میں سوئے ہوئے تھے، سارے چوکیدار موجود تھے، سب نے اپنی تلواریں نکالی ہوئی تھی، اللہ کا ایک شیر آیا، سونگتا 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 اسی جگہ پر پہنچا، اس کی گردن کاٹی اور پھر واپس چلا گیا۔ آگے کیا ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو جہل کے ساتھ ملاقات، ابو جہل نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بلا کہا۔ صفا اور مروہ کے درمیان آپ صلی اللہ علیہ وسلم چل رہی ہیں، ابو جہل آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ہی سخت سست اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نازیبہ الفاظ بہت سخت کہتا ہے، کہہ کے چلا جاتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل معصومیت میں خاموش ہو کے چلے واپس آتے ہیں، کوئی جواب تک نہیں دیتے، حتیٰ کہ بعض روایات میں آتا ہے کہ وہ پتھر مارنے کی کوشش کرتا ہے، یہ زخمی ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے۔ اس پر عبداللہ بن جدعان کی ایک بیٹی، ایک باندی کھڑی ہوتی ہے، وہ دیکھ رہی ہوتی ہے اور حسرت کر رہی ہوتی ہے، اس نوجوان کے کیا یہ سارے پیچھے ہی پڑ گئے ہیں اور اس کے ماننے والے کے بھی سارے پیچھے پڑ گئے ہیں۔ اب ادھر سے شکار کر کے حمزہ رضی اللہ عنہ آ رہے تھے، ان کو کہتی ہیں کہ آج آپ کے بھتیجے کے ساتھ بہت بری ہوئی، اللہ یاد بالامان۔ کیا ہوا؟ ابو جہل نے یہ کہا، ابو جہل نے یہ کہا، ابو جہل نے یہ کہا، گھر نہیں گئے، نیزہ جو پکڑا ہوا تھا حرم میں آئے، دے مارا سر کے اوپر وہ نیزہ، کہا کہ بدبخت تو میرے بھتیجے کے ساتھ ایسے کرتا ہے۔ اس کے جو اپنے چوکیدار اور جو اس کے قریب تھے وہ کھڑے ہوئے حضرت حمزہ کو مارنے کے لیے، اس نے کہا، ابو جہل نے کہا کہ نہیں رہنے دو، آج میں نے اس کے بھتیجے کو بہت ہی سخت الفاظ کہہ دیے تھے، اور کہا کہ حمزہ لگتا ہے تو بھی صابی ہو چکا ہے، صابی کہتے ہیں بددین ہو چکا ہے، کہتے ہیں میں صابی نہیں ہوں، کہ ان کی دین پہ آپ عمل کر چکے ہو اور ان کی پیروی کر چکے ہو۔ کہا کہ اب تک تو نہیں کی تھی، لیکن اب سن لو، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، فوراً ایمان لے۔ اور یہ وہ دور ہے جس میں مایوسی کے بادل اوپر چھائے ہوئے، یہ وہ دور ہے جس میں ہر وقت ظلم ہے، کسی ایک کو نہیں ہے کہ مسلمان آنکھ بھی اٹھائے گا تو اس کی آنکھ اٹھانی دی جائے گی یہ نہیں، مسلمان اپنی زبان بھی ہلائے گا اس کی زبان ہلائی بھی جائے گی یہ نہیں۔ اس دور میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا ایمان لانا بہت ہی زیادہ خوشخبری تھی، اور بہت ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے، اور اس کا واقعہ تفصیلی آتا ہے۔ اب یہ ہے کہ جب قریشیوں نے یہ دیکھا کہ ابو طالب کی بات نہیں چلی، حبشہ میں ہماری کچھ نہیں چلی، اب یہ ہے کہ حمزہ رضی اللہ عنہ بن چکے ہیں اور اسلام لا چکے ہیں، یہ سلسلہ آگے جا چکا ہے،
اب یہ ہے کہ ایسا کرتے ہیں ایک بار سے سارے قبیلے مل کر العیاذ والامان العیاذ والامان العیاذ والامان. یہ وہ والی میٹنگ ہے قریش کی پارلیمنٹ میں, کائنات کا سب سے بری میٹنگ, کائنات کا سب سے برا اور شنی فیصلہ اور شنی فیصلہ اور میٹنگ کی جا رہی ہے. یعنی اس کائنات کی سب سے بری میٹنگ یہ والی ہے جو قریش والے کر رہی ہیں. کس بات پہ فیصلہ ان کا ہو رہا ہے؟ العیاذ والامان, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا جائے, فیصلہ ہو جاتے. ابو جہل نے کہا کہ جو کوئی شخص العیاذ والامان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر کے لائے گا 100 اونٹ اسے ملیں گے. ادھر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رات کو رو کے کھڑ کے اللہ پاک کے سامنے دعا کر رہی ہیں, اللہم اعز الاسلام باحد الرجلین باحب الرجلین الیک, اے اللہ اپنے دو آدمیوں میں سے ایک محبوب ترین شخص سے اسلام کو عزت نصیب فرما, بعمر ابن الخطاب او بابی جہل ابن ہشام, ابو جہل ابن ہشام یا عمر بن خطاب کے ذریعے سے اسلام کو عزت اور ترقی نصیب فرما. ادھر سے دعا ہو رہی, ادھر سے عمر رضی اللہ عنہ تلوار پکڑتے ہیں, ابو جہل سے بالمشافہ بات ہوتی ہے, آپ نے ایسا کہا ہے؟ آپ نے ایسا کہا ہے؟ جی میں نے کہا ہے کہ 100 اونٹ ملے گے. لیکن اس سے پہلے عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں جب تلوار لے کر نکلا ہوں ننگی تلوار لے کر, راستے میں دیکھتا ہوں کہ کچھ لوگوں نے ایک بچڑا پکڑا ہوا ہے, گائے کا بچہ پکڑا ہوا ہے, اس کو ذبح کر رہے ہیں. اس بچڑے کے پیٹ سے یہ آواز آ رہی تھی, ایک آدمی ہے کامیابی کی طرف بلاتا ہے, وہ تمہیں ایک چیز کی دعوت دیتا ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہہ دو, کامیاب ہو جاؤ. عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میرے دل میں چوٹ پڑی کہ یہ آواز میرے لیے, میں ادھر سے تلوار لے کے جا رہا ہوں, یہ آواز میرے لیے ہے کہ عمر تو سن. اس سے پہلے فرماتے ہیں کہ اسلام کی قدر اور عظمت میرے دل میں پہلے سے ہی آ چکی تھی. رات کو ایک رات میں ویسے ہی جاگ رہا تھا تو گھر میں نہیں رہا تو حرم میں چلا گیا, حرم میں دیکھتا ہوں کہ غلاف کعبہ کے اندر ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کر رہی ہیں؟ قرآن مجید کھڑے پڑھ رہی ہیں. تو میں نے کہا کہ یہ کون ہے؟ کہ جب میرے کانوں میں ایسا کلام پڑا تو میں نے کہا کہ یہ ان ھذا الا ساحر کذاب, یہ تو ساحر, یہ تو جادو ہے, سحر مبین, شاعر ہے, یہ ابھی تصور ہی تھا. تو دوسری ایت وما ہوا بقول شاعر, فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت پڑھی کہ یہ اللہ کا یہ قول شاعر نہیں ہے, شعر کی کوئی بات نہیں ہے بلکہ اللہ کا یہ کلام ہے. کہاں مجھے جھٹکا اس وقت ہی لگ چکا تھا. اب یہ ہے کہ راستے میں جا رہے ہوتے ہیں, کڑکتی دوپہر ہے, اب دوپہر میں یہ چل رہی ہیں, نعیم نامی ایک شخص راستے میں ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہاں جا رہے ہو؟ کہا کہ آج کام تمام کرنے جا رہا ہوں, آج مکہ میں سکون دینے جا رہا ہوں, آج مکہ والوں کو ٹھنڈا کرنے جا رہا ہوں. لیکن اللہ کا ایک عجیب امر اس کے لیے ان کے لیے تیار تھا. اب وہاں سے نکلتے ہیں, انہیں کہتے ہیں نعیم رضی اللہ عنہ پوچھتے, کہتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے بنو ہاشم آپ کو چھوڑیں گے نہیں؟ کہا کہ بدبخت لگتا ہے تو بھی بے دین ہو چکا ہے. تلوار نکالی, کہا کہ مجھے آپ قتل نہ کریں, پہلے اپنے گھر کو دیکھ لیں. آپ کی فاطمہ بنت عمر بن الخطاب بھی ایمان لا چکی ہے, وہ تفصیل سے آپ نے پہلے بھی واقعہ سنا ہوا ہے. گھر میں جاتے ہیں اور جا کر وہ صحیفہ پکڑتے ہیں اور بہن اور بہنوئی کو ہوتی ہیں, کہتے ہیں کہ انک نجسن, تو پلید اور تو ناپاک ہے, اس صحیفے کو ہاتھ اس وقت تک نہیں لگا سکتا جب تک تو خود پاک نہ ہو جائے. اب یہ بات چل رہی ہوتی ہے, خباب رضی اللہ عنہ کہہ دیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے لیے دعا بھی کی ہے. کہا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ آپ کیا پڑھ رہے تھے؟ حضرت آپ کے بہنوئی کو پہلے مارا, پھر بہن کو مارا, بہن جو تھی وہ خون خطاب تھی, خون خطاب تھی. بہن نے کہا کہ عمر اگر خطاب کے آپ بیٹے ہو تو میں بھی بیٹی ہوں, تیرا خون مچلے گا تو پھر میرا بھی مچلے گا, جو کرنا ہے کر لو, ہم اپنے ایمان سے ہٹنے والے نہیں. یہ جملہ تھا جس نے عمر رضی اللہ عنہ کو ہلا دیا, ایک خون تھا. اب یہ ہے کہ جب پڑھا طٰہٰ
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. سارا رکوع پڑھتے جا رہے ہیں. وہ ایک عجیب کیفیت ہوتی تھی کہ جب قرآن پڑھا جاتا تھا عربوں کی عربیت اور عربوں کا گھمنڈ سارا ہی اڑ جاتا تھا. اب پڑھ رہی ہیں, عمر رضی اللہ عنہ کے ہاتھ کھلے کے کھلے, آنکھیں کھلی کی کھلی, حواس باختہ ہوتے جا رہی ہیں. جب پہنچے اننی علی اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری. اننی ان اللہ پر پہنچے تو عمر رضی اللہ عنہ کی چیخ نکل گئی کہ یہ کلام اللہ کا کلام ہے. اور یہ کتنی دیر کے بعد ہو رہا ہے, حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ جب ایمان لاتے ہیں تو حمزہ رضی اللہ عنہ کے ایمان کے 3 دن بعد عمر رضی اللہ عنہ ایمان لے آتے ہیں. 3 دن بعد عمر رضی اللہ عنہ ایمان لے آتے ہیں. اب یہ ہے کہ یہ ساتھ چلتے ہیں, دار ارقم میں جب پہنچتے ہیں مسلمان حیران کہ یہ کیا ہوا کہ یہ آ رہی ہیں. حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اندر ہوتے ہیں, حمزہ کہتے ہیں آنے دو. بہت ہی شجاع تھے اور بہت ہی بہادر تھے اور بہت ہی طاقت اللہ پاک نے دی تھی. کہا کہ آنے دو, خیر لے کر آئے ہیں تو خیر دیں گے, اگر شر کی نیت سے آئے ہیں تو ان کی تلوار سے ان کی گردن اتار دوں گا. آتے ہیں, تفصیل میں نہیں جاتا, قدموں میں گر جاتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک رسول اللہ. یہ کلمہ پڑھنا تھا, صحابہ نے اتنی زور سے اللہ اکبر کی آواز لگائی کہ پورے مکہ نے اس آواز کو سنا. یہ پہلی تکبیر تھی. اب کیا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر کے لیے بیٹھے اور عشاء یا مغرب کی اذان کا وقت اور نماز کا وقت ہوا تو بلال رضی اللہ عنہ کو حکم دیتے ہیں کہ اذان دو. کہا یہ کیا ہے؟ کہا یہ اعلان ہے. کیا کیا ہوتا ہے؟ یہ اذان ہے نماز کے لیے. پھر کہا کہ عمر کے ایمان لانے سے پہلے بھی اذان اور نماز چھپ کے ہو اور بعد میں بھی چھپ کے ہو تو پھر عمر کے ایمان کا کیا فائدہ؟ اس کائنات کی سب سے پہلی اذان جو کعبہ کی چھت پر یا کعبہ پہ بلال رضی اللہ عنہ دیتے ہیں وہ عمر رضی اللہ عنہ. وہاں سے دار ارقم سے نکلتے ہیں, لین بنا کے نکلتے ہیں, حمزہ رضی اللہ عنہ بھی ہوتے ہیں, عمر بھی ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لینوں میں پروٹوکول کے ساتھ لایا جاتا ہے, کسی کی جرت نہیں ہوتی کہ وہ آگے ہیں. کعبے کی چھت پر اللہ اکبر اللہ اکبر یہ تکبیر کی صدا پورے مکہ میں سنائی دیتی. اب قریش کے تو طوطے اڑ گئے, ماننے کو تیار نہیں ہے, ماننے کو تیار نہیں ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ جو ایک بندہ ننگی تلوار لے کر گیا ہے اور وہ خود ہی تلوار کے حوالے ہو چکا ہے, وہ اخلاق کے سامنے اس کی تلوار بھی ٹوٹ چکی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مٹھاس کے سامنے اس کی کڑواہٹ بھی ساری ختم ہو چکی ہے. دوبارہ سے میٹنگ بلائی قریش نے, دوبارہ سے میٹنگ بلائی. اب میٹنگ میں کیا کہتے ہیں؟ ایک اور نمائندہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ براہ راست بات چیت کو پہنچ گیا, ایک اور پتہ پھینکا کہ ابو طالب سے ایک اور میٹنگ بھی ہوتی ہے. ایک نمائندہ انہوں نے کہا کہ سارے مل لیتے ہیں, سارے کے سارے براہ راست آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر بات چیت کر لیتے ہیں, کچھ مذاکرات کر لیتے ہیں کہ آپ مان لیں, ہماری مان لیں, ہمیں پریشان نہ کریں, خود بھی پریشان نہ ہوں, جو سرداری چاہتے ہیں, شادی چاہتے ہیں, سلطنت چاہتے ہیں, سارا کچھ ہم آپ کو دینے کو تیار ہیں. اب اس کے لیے کس کو تیار کیا؟ ولید بن مغیرہ ہے یا عتبہ بن ربیعہ ہے؟ یہ سارے کے سارے نمائندہ جو ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ابو طالب کی معیت میں, یہ نمائندہ قریش کے نمائندے سارے پہنچ چکے ہیں. کس کے پاس؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. اب یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ بھائی ہم مانتے ہیں, تسلیم کرتے ہیں, آپ کی بات بہت سارے قبیلوں تک پہنچ چکی, آپ کی بات کو بہت سارے لوگوں نے مان چکے, بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مان چکے. اب یہ ہے کہ آپ اچھے ہیں, ایسے ہیں, ایسے ہیں. عتبہ بن ربیعہ نے بڑی تفصیل سے بات کی. او آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بات جو ہے وہ سنتے رہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت میں کعبے کے ساتھ ٹیک لگا کے جیسے وہ تھکاوٹ کی حالت میں بیٹھے ہوتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یوں کر کے بیٹھے ہوئے تھے, یوں کر کے بیٹھے ہوئے, ایسے بیٹھے ہوئے تھے. اور یہ عتبہ جو بات کر رہا ہے
یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرتے ہوئے جیسے پیچھے کو یوں ٹیک لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں تو یہ یوں ٹیک لگا کے بیٹھا تھا, اپنی ساری بات کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ نے اپنی بات ساری کی ساری کر لی؟ جی کر لی. کوئی جواب نہیں دیا. کیا پڑھا؟ حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم کتاب فصلت آیات قرآنا عربیا لقوم یعلمون. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہے ہیں, پیچھے یوں بیٹھا ہوا ہے, سیدھا ہوتا گیا ہوتا گیا ہوتا گیا, یوں بالکل سیدھا ہو کے بیٹھ گیا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے پڑھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہاتھ جوڑ لیے, سارے سردار اس کو دیکھ رہے تھے, بہت بڑا مقام تھا, ہاتھ جوڑ لیے, ساتھ میں کہہ رہے تھے بس کریں بس کریں, کانپ بھی رہا تھا, کہہ رہا تھا بس کریں. اب کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پہنچے, فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ, اگر انہوں نے منہ پھیرا تو ان کو کہہ دو میں نے تمہیں ڈرا دیا ہے کہ عاد اور ثمود کی طرح تمہیں بھی کچلا جائے گا. یہ آیات پڑھ رہے تھے, ہاتھ جوڑتے جوڑتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور اور ہونٹوں پہ یوں ہاتھ رکھا, کہا کہ خونی رشتے کا آپ کو واسطہ دیتا ہوں, بند کریں, میرا کلیجہ پھٹ رہا ہے. سارے دیکھ رہے تھے, واپس آ گیا اور کہا کہ انہوں نے کہا عتبہ تو وہ عتبہ نہیں رہا جو پہلے تھا, کہا بات ایسے ہی ہے, بات ایسی ہے, وہ اللہ کے رسول ہیں, وہ اور بات ہے کہ سرداری ہمیں مانے ہیں کہ ہم جو ہیں سرداری کی وجہ سے اس کی بات کو نہیں مان رہے. اب یہ ہے کہ قریش اور قریشی سب نے دیکھا کہ صرف تین یا چار ہفتوں میں, تین یا چار ہفتوں میں اتنے بڑے بڑے واقعات ہوئے, اب ہم جائیں اور کہاں جائیں. کیا ہوا؟ حمزہ رضی اللہ عنہ ایمان لے آئے, عمر رضی اللہ عنہ ایمان لے آئے, سودے بازی کی جو بات کی تھی وہ بھی نہیں مانی, اور بنی ہاشم اور بنی مطلب کی حفاظت ایک معاہدہ رہ گیا. معاہدہ کیا ہوا کہ ابو طالب بڑھاپے میں پہنچ چکے ہیں, بیمار بھی ہیں, ہر وقت ان کو فکر رہتی تھی کہ میرے بھتیجے کو کوئی کچھ کہہ نہ دے, میرے بھتیجے کو کوئی کچھ کہہ نہ دے. انہوں نے اپنے دادا کی اولاد میں سے بنی ہاشم اور بنی مطلب کو بلایا, کہا کہ ایسے ہے کہ یہ سارے لوگ یہ میرے بھتیجے کے در پہ ہیں, کہیں نقصان نہ پہنچا دیں, حمزہ اور عمر رضی اللہ عنہما یہ اکیلے کچھ بھی نہیں کر سکتے, اس کے لیے کوئی میٹنگ کر لیتے ہیں. اب ان دو قبیلے کے جتنے بھی لوگ تھے, مسلمان تھے وہ بھی, مشرق تھے وہ بھی, کافر جتنے بھی تھے, سب نے یہ معاہدہ کیا کہ ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کریں گے. سب نے یہ معاہدہ کیا. تو قریشیوں کو یہ بھی بڑا مسئلہ ہوا کہ ان کے خاندان والے اور جو ان کو مانتے بھی نہیں ہیں لیکن وہ اس معاہدے میں خاندانی حمیت کی وجہ سے, جو وہ تھے خاندان کا بڑا احترام اور ان کے ہاں ایک وہ ہوتا تھا, مقام ہوتا تھا, منزلت ہوتی تھی, اس وجہ سے کہا کہ ہم خاندانی طور پر. تو یہ چار چیزیں ہوئیں کہ بنی مطلب بنی ہاشم میں سارے کے سارے چار ہفتوں میں یا تین ہفتوں میں چار چیزیں ہو چکی ہیں, اب ان کے ساتھ کیا کیا جائے, اب ان کے ساتھ کون سا معاملہ کیا جائے. سارے کے سارے ان کے ہتھ کنڈے, سارے کے سارے ان کے پتے, جتنی بھی چالیں تھیں وہ ساری کی ساری اللہ تبارک و تعالیٰ نے ختم فرما دی. اب وہ کیا کرتے ہیں, سات نبوی کو, نبوت کے ساتویں سال, بنو ہاشم اور بنو مطلب اور مسلمانوں کے ساتھ کسی قسم کا کوئی بھی معاملہ نہیں کریں گے. تین سال تک یہ بائیکاٹ کیا, تین سال تک یہ انقطاع کیا, اور اس میں کیا کچھ تھا کہ وادی محصب میں ان کا یہ میٹنگ ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور پورے خاندان کو شعب ابی طالب نام جو سیرت میں آتا ہے کہ ابو طالب کی ایک وادی تھی اس میں محصور کیا گیا کہ یہ لوگ یہاں جائیں گے, ان کے ساتھ کوئی شادی بیاہ نہیں کیا جائے گا, ان کے ساتھ کوئی خرید و فروخت نہیں کیا جائے گا, ان کے ساتھ بات چیت ختم کی جائے گی, ان کے ساتھ کوئی بھی معاملہ نہیں کیا جائے گا, اٹھنا بیٹھنا نہ ہوگا, کھانا پینا نہ ہوگا, کچھ نہ خریدیں گے, نہ ان سے کچھ فروخت کریں گے, نہ ان سے کچھ خریدیں گے, کوئی بھی معاملہ ان کے ساتھ نہیں ہوگا. اسی حالت میں یہ تڑپ تڑپ کے جاتے رہے اور کسی بھی تاجر کو اور کسی بھی آدمی کو پانی دینے اور دودھ دینے اور آٹا دینے کی بھی اجازت نہیں ہوگی, ان کو محصور کیا گیا. ان تین سالوں میں مسلمانوں پر بہت ہی مشکلات آئیں, مسلمانوں نے درختوں کے پتے بھی چبائے اور کھائے, لکڑی پیس کے کھاتے رہے, جلد پیس کے کھاتے رہے,
بچے بلبلاتے تھے، عورتیں روتی تھیں، وادی مکہ ساری ان کی چیخ و پکار سنتے تھے۔ 3 سال تک اسی طرح رکھا اور ان کی کوئی بھی بات نہیں مانی۔ اچھا، ان دنوں میں یہ لوگ ادھر تھے، جو مسلمان بہر رہ چکے تھے ان کا کیا کام تھا؟ وہ صبح شام گشتیں کیا کرتے، دعوت دیا کرتے، ہر وقت ان کا کام دعوت کا تھا، وہ دعوت دیا کرتے تھے۔ یہ اگرچہ بند ہیں، بات نہیں ہے، حج والے آ رہے ہیں تو دوسرے مسلمان حاجیوں سے ملاقات کر رہے ہیں، اب بات چل رہی ہے تو وہ کسی اور سے چل رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دکھایا کہ یہ معاہدہ جب لکھا گیا، معاہدے کو کعبے کے اوپر لٹکایا گیا کہ یہ سارے کے سارے ان کے ساتھ انقطاع کر لیں۔ منذر ابن عکرمہ جس نے یہ معاہدہ لکھا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے ہاتھ کو شل کر دیا، اس کا ہاتھ بعد میں کبھی کام ہی نہیں کیا، وہ اپنے کام سے ہی جاتا رہا۔ 3 سال تک یہ سارے کے سارے مسلمان یوں ہی محصور رہے۔ آخر کیا ہوا کہ ہشام ابن عمر، یہ قریشیوں میں سے ہے، ابو طالب اس پورے خاندان میں سے جو ابو لہب تھے اس نے کام نہیں کیا، ابو طالب جو تھے، ابو لہب جو تھے اس نے ان کے ساتھ معاہدہ نہیں کیا تھا، ان کے ساتھ نہیں ملے تھے، وہ جو قریشی تھے جو مشرک تھے ان کے ساتھ مل چکے تھے۔ اب یہ ہے کہ ہشام ابن عمر کو خیال آیا کہ ہمارے ہی خون ہیں، ہمارے ہی رشتے ہیں، ہماری ہی پھوپھیاں ہیں، ہمارے ہی خاندان والے ہیں، ہم تو فراوانی میں ہیں اور وہ لوگ اتنے بل بلا کے زندگی گزار رہی ہیں۔ جاتے ہیں زبیر کے پاس، تو جب زبیر کے پاس جاتے ہیں وہ کہتے ہیں میں اکیلا کیا کروں، ان کو لے کر مطعم بن عدی کے پاس چلے جاتے ہیں، وہ دونوں کہتے ہیں کہ اکیلا میں کیا کروں، ابو البختری کے پاس چلے جاتے ہیں، زمعۃ بن الاسود کے پاس چلے جاتے ہیں۔ یہ 5 لوگ رات میں میٹنگ کرتے ہیں، ہر ایک کی بات یہی ہوتی ہے کہ ایسا ہی ہونا چاہیے اور ایسے ہی ان کی مدد کرنی چاہیے اور ان کو یہاں سے نکالنا چاہیے۔ اب یہ ہے کہ صبح جب مسجد میں کھڑے ہوئے ہشام ابن عمر کھڑے ہوئے اور لوگوں کو کہا کہ لوگوں سن لو ہمارا ہی خاندان ہے اور ہم ہی ان کے دشمن بنے ہوئے ہیں۔ ابھی ان کی بات چل رہی تھی تو زبیر بھی کھڑے ہو گئے، کہا بالکل بات ٹھیک ہے، اور مطعم بن عدی بھی کھڑے ہوئے کہ بات بالکل ٹھیک ہے، ابو المختری بھی ٹھیک، انہوں نے بھی آواز لگائی بھائی بات یہ ٹھیک چل رہی ہے۔ اب یہ ہے کہ ان لوگوں کا یہ تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ابو جہل اور یہ لوگ تھے یہ بڑے پریشان، ماننے کو تیار ہی نہیں، بات پہ آ نہیں رہے، کہا نہیں ہو سکتا، ہم ان کی بات کو ماننے کو تیار نہیں ہیں، ان کو اسی طرح ہی رکھا جائے گا۔ اب کیا ہوتا ہے، ابو طالب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک چیز کی خبر سناتے ہیں۔ وہ کیا سناتے ہیں، کہتے ہیں کہ جو معاہدہ انہوں نے لٹکایا تھا کعبے کے اوپر، اس میں اللہ کے نام، بسمی کا اللہم، اللہ کے نام کے علاوہ باقی جتنا بھی معاہدہ تھا وہ کیڑوں نے کھا لیا۔ ابو طالب نے کہا کہ بھی دیکھو، میرا بھتیجا جو بات کہتا ہے کرتا ہے وہ پکی ہوتی ہے، فیصلہ آج اسی پہ کر لیتے ہیں۔ کہتے کیا بات ہے، کہ بات یہ ہے کہ میرے بھتیجے نے آج خبر دی ہے، نہ تم نے وہ معاہدہ دیکھا ہے نہ میں نے دیکھا ہے، میرے بھتیجے نے خبر دی ہے کہ جو معاہدہ کعبہ کے اندر لگا ہوا ہے، اللہ کے نام کے علاوہ جتنے بھی الفاظ ہیں وہ کیڑوں نے کھا لیے، بسمی کا اللہم صرف لکھا ہوا ہے، وہ دیکھ لیتے ہیں، اگر اللہ کا نام باقی رہا تو ان کو ہم چھوڑ دیں گے، اللہ کا نام باقی نہیں رہا تو پھر ان کو محصور رکھیں گے۔ سب نے کہا بالکل بات ٹھیک ہے، یہی بات مان لیتے ہیں۔ کعبہ کھولا جاتا ہے تو بسمی کا اللہم باقی ہوتا ہے، باقی کچھ بھی باقی نہیں ہوتا، سب کو آزادی ملتی ہے اور سارے کے سارے جو ہیں یہ خوش ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہی وادی سے نکلتے ہیں، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون، پھر سے دعوت شروع کر دیتے ہیں۔ او بھائی کتنی رکاوٹیں ہم نے تمہارے لیے کی، کتنا کچھ انرجی ہم نے تمہارے راستے کو بند کرنے کے لیے کی، اب تو یہ جیل آپ کو روک لیتی، اب تو یہ ہاتھ کڑیاں اور یہ رکاوٹیں اور یہ چیزیں آپ کو روک لیتی، یہ نکلنے کے بعد بھی آپ نے وہی لا الہ الا اللہ کی آواز لگانا شروع کر دی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی لا الہ الا اللہ کی آواز لگانا شروع کر دی۔ اب آخری وقت ہے، 25 لوگ ابو طالب کے پاس آخری وفد لے کر پہنچتے، یہ 4th وفد ہے اور ابو طالب کے پاس یہ ان کی زندگی کا آخری وفد ہے۔ یہ سردار جتنے بھی بڑے ہیں
عتبہ بن ربیعہ، شیبہ بن ربیعہ، ابو جہل بن ہشام، امیہ بن خلف، ابو سفیان بن حرب، یہ سارے پانچ 25 کے قریب سردار آخری دفعہ ابو طالب کے پاس جاتے ہیں. بات ایسے ہے کہ آپ کے بھتیجے نے تو اخیر کر دی. آپ کے بھتیجے کا پیغام کہاں کہاں تک پہنچ چکا ہے. اب یہ ہے کہ آپ جانے والے ہیں، ہمیں اپنی غیرت اس چیز پہ لے آئیے کہ آپ بوڑھے ہو چکے ہیں اور آپ کا آخری وقت ہے. آپ اپنی زندگی میں اس کو سمجھا دیں، آپ کی زندگی کے بعد ہم نے اس کو مٹانا ہے اور لوگوں نے تانا دینا ہے کہ جب تک چچا تھا تو انہوں نے ہاتھ نہیں اٹھایا. اس یتیم بیچارے العیاذ والامان، اس مبارک اور یتیم درۃ الیتیمہ، جب چچا چلا گیا تو اس کے اوپر تلوار اٹھائی. ہم یہ تانا نہیں سننا چاہتے، ورنہ یہ ہے کہ ہم آپ کی بھی انتظار ہیں کہ آپ چلے جائیں، آپ ان کو آخری دفعہ کہہ لیں. اس پر جو ہے ابو طالب نزید نرم ہوا کہ اتنے بڑے بڑے سردار خود چل کے آئے ہیں. آپ کو بلایا، تقریر کی، تقریر کرتے ہوئے انہوں نے ایک پتہ چلایا، کیونکہ یہ پہلے ہی بیٹھے ہوئے تھے، یہ پہلے ہی بیٹھے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخر میں بلایا، اور ان کی چاہت یہ تھی کہ آئیں محفل میں اور پیچھے آ کر بیٹھیں، کسی نہ کسی درجے میں جو ہے ان کو نیچا کیا جائے. یوں ہی دروازے پر پہنچے ہی تھے تو ابو طالب نے اپنے ساتھ بلا لیا، اپنے ساتھ ہی بلا لیا کہ آپ یہاں پر بیٹھیں. اب باتیں سنتے رہے، ان کی کافی باتیں سنی، تو ابو طالب نے کہا کہ بات ان کی بالکل ٹھیک ہے. دوسروں نے بھی کہا کہ بات ٹھیک ہے بھتیجے، آپ ہماری لاج رکھ لو، ہمارے لیے کر لو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی بات سنے کہ انہوں نے اپنی بات مکمل کر لی. جی بات مکمل کر لی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا ایسا کر لیتے ہیں، بات ایسی ہے کہ میں ان کو ایک ایسا وظیفہ، ایک ایسا کلمہ اور ایک ایسی بات سکھلاتا ہوں، اگر یہ وہ بات اور کلمے کو مان لیں تو سارے عرب ان کے غلام بنیں گے اور سارے عجم، روم اور فارس بھی ان کو جزیہ دیں گے. وہ کلمہ کیا ہے؟ ان تمام کو کہو کہ یہ بیٹھے ہوئے پڑھ لیں، لا الہ الا اللہ. دائی نے اپنی دعوت دے چھوڑی، پیغام ہر جگہ اپنا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. اور یہ لا الہ الا اللہ، میں اور آپ تو الفاظ اور لا الہ الا اللہ کی لذت لے سکتے ہیں، جو اس وقت میں جن کو اس کلمے کا پتہ تھا کہ لا الہ جب وہ سنتے وہ آنکھوں سے دیکھتے تھے کہ یہ لا الہ جب کرتے ہیں ہمارے بتوں کی گردنیں اتر جاتی ہیں، ہمارے بتوں کی کوئی اہمیت رہتی ہی نہیں ہے. لا الہ الا اللہ یہ پڑھنے، اب یہ ہے کہ وہاں پسے وہ کھڑے ہوئے اور اپنے جو وہ تھے جبے تھے، اپنے جو انہوں نے کپڑے پہنے ہوئے تھے ان کو ہلاتے ہوئے جھاڑتے ہوئے چلے گئے کہ یہ انسان اور یہ شخص اب قابو میں آنے والا نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہی نبوت کے 10ویں سال میں چل رہی ہیں. اب یہ ہے کہ ابو طالب کی وفات کا وقت آ جاتا ہے، ابو طالب فوت ہونے لگتے ہیں، بالکل بیمار ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کان میں جا کر کہتے ہیں، چچا میرے کان میں آپ کلمہ پڑھ لیں، میں اللہ سے آپ کے لیے دعا کر دوں گا، جنت مانگ لوں گا. جب پڑھنے لگے تو ابو جہل، ابو الحکم، یہ سارے وہاں پر موجود تھے. انہوں نے کہا کہ آخری وقت آپ ڈر کے پڑھ رہی ہیں، اپنی ملت سے ہٹ کے پڑھ رہی ہیں، تو آخری وقت میں کلمہ نہیں پڑھا اور ایسے ہی چلے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس وقت تک ان کے لیے دعا کرتا رہوں گا جب تک کہ اللہ کی طرف سے مجھے منع نہ کیا جائے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کیا کہ ایمان والوں کے لیے ہی دعا ہو سکتی ہے، ایمان کے بغیر والوں کے لیے دعا نہیں ہو سکتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کی وفات کے 3 یا 5 دن، دوسری روایت میں آتا ہے 6 مہینے کے بعد، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا بھی اس دنیا سے چلی جاتی ہیں، رخصت ہو جاتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نبوت کا جو 10واں سال ہے، اس کو عام کہتے ہیں عربی میں سال کو، عام الحسن والملال کہا جاتا ہے، کہ یہ غم اور اکتاہٹ اور غمی کا سال ہے. کہ اس سال میں جو سہارے تھے ابو طالب بھی چلے گئے، اس سال میں جو وہ سہارا تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدیجہ رضی اللہ عنہا نے میرا اس وقت ساتھ دیا جب میرا کوئی ساتھی نہ تھا، مجھے میرے اوپر اس وقت مال خرچ کیا جس وقت میرے اوپر کوئی 1 روپیہ بھی خرچ کرنے کو تیار نہ تھا، اور میرے اوپر اس وقت قربانی دی کہ جس وقت میرے اوپر کوئی بھی قربانی کرنے کو تیار نہ تھا.
تو حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ بھی اس دنیا سے جا چکی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعد میں بھی بہت یاد کیا کرتے تھے, اور بعد میں اس میں مدنی زندگی میں بھی آئے گا اور ازواج مطہرات میں بھی آئے گا, ان کی تفصیل جو ہے اس وقت پہنچے گی. اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی کے کتنے مراحل؟ تین مراحل. پہلا مرحلہ خاموش دعوت 3 سال تک, چوتھے سال سے 10ویں سال تک علل اعلان دعوت, چوتھے سال سے 10ویں سال تک علل اعلان دعوت. 10ویں سال سے طائف کا سفر شروع ہوتا ہے, 10ویں سال سے طائف کا سفر شروع ہوتا ہے, کیونکہ تیسرا مرحلہ شروع ہوتا ہے کہ بیرون ممالک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر یہ کیسے ہوا. طائف کے سفر سے ہم انشاءاللہ کل اپنے سبق کا ابتدا کریں گے.